جھڑ رہے ہیں اور لگے ہیں ٹوٹنے تو اسے لگائیں، لمبے گھنے بال پائیں۔ نمسکار، ایک بار پھر سے آپ سبھی کا سواگت ہے لمبے گھنے بال پانے کا ایک بہت ہی زبردست اپائے۔ دوستوں، آج ہم آپ کے لیے اپائے لے کر آئے ہیں۔ یہ اپائے آپ کے گرتے ٹوٹتے بالوں کو بالکل بند کرے گا اور آپ کو لمبے اور گھنے بال دیکھنے کو ملیں گے۔ بالوں کا جھڑنا دوستوں ہمیں آنے والے سمے میں گنجا بھی بنا سکتا ہے، اسی لیے ہمیں کبھی بھی بالوں کو ٹوٹنے کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ اور یہ جو اپائے ہے، یہ اپائے آپ کے بالوں کا جھڑنا اور ٹوٹنا بند کرے گا۔ تو چلیے آئیے جانتے ہیں کیسے آپ کو اس اپائے کو تیار کرنا ہے۔ اس اپائے کو بنانے کے لیے سب سے پہلے جو چیز ہمیں یہاں پر لینی ہے وہ ہے دوستوں یہ نیم چورن، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہاں پر لیں گے اس ایلوویرا کو۔ ایلوویرا جو ہے دوستوں آپ کو کچھ اس سائز کا لینا ہے۔ بالوں میں کسی بھی طرح کے انفیکشن سے جھڑتے ہوئے بالوں کو روکنے کے لیے نیم چورن دوستوں بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اور اس نیم چورن کو بنانے کے لیے سب سے پہلے دوستوں آپ کو تھوڑی سی ماترا میں نیم کے پتے لینے ہیں اور اسے دھوپ میں سکھا کر کچھ اس طرح سے گرائنڈ کر کے اس کا چورن بنا لینا ہے۔ آپ یہاں پر دوستوں ایک کٹوری کے برابر اس چورن کو لیجیے، اور یہ جو ایلوویرا ہے دوستوں آپ کو یہاں پر ایک بالکل فریش ایلوویرا کا پیس لینا ہے، اور اس کا سائز جو ہے آپ یہاں پر دیکھ لیجیے، آپ کو کچھ اس سائز کا ایلوویرا لینا ہے۔ دوستوں ایلوویرا میں پائے جانے والے پروٹیولیٹی کے انزائم ہمارے بالوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ بالوں کی لمبائی بڑھانے کے ساتھ ساتھ یہ ہماری ڈیڈ اسکن سیلس کو ریموو کرتے ہیں اور ہماری اسکالپ کو ریپیئر کرتے ہیں۔ آپ یہاں پر دوستوں ایلوویرا لیجیے اور اسے کچھ اس طرح سے چھوٹے چھوٹے حصوں میں کاٹ لیجیے۔ آپ کو دوستوں کچھ اس طرح سے اس سائز میں سے کاٹنا ہے اور آپ اسے کٹوری میں ڈال لیجیے۔ اس کے بعد اگلی چیز جو ہم یہاں پر لیں گے وہ ہے سرسوں کا تیل۔ سرسوں کے تیل کی مالش دوستوں ہمارے بالوں میں بلڈ سرکولیشن کو انکریز کرتی ہے، جس سے کہ ہماری ہیئر گروتھ بڑھتی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس میں پائے جانے والا اومیگا 3 فیٹی ایسڈ ہمارے بالوں کو نریش اور اسموتھ بناتا ہے۔ اسی لیے دوستوں سرسوں کے تیل کی مالش ہمیں ہمیشہ کرنی چاہیے۔ آپ یہاں پر کچھ اس طرح سے ایک کٹوری میں سرسوں کا تیل ڈالیے۔ سرسوں کا تیل دوستوں آسانی سے ہر گھر پہ مل جاتا ہے۔ چلیے یہ جانتے ہیں دوستوں کیسے آپ کو اس تیل کو تیار کرنا ہے۔ سب سے پہلے دوستوں آپ ایک پین میں سرسوں کا تیل ڈالیے۔ آپ اس تیل کو ڈالیے اور اسے ہلکا گرم ہونے کے لیے چھوڑ دیجیے۔ آپ کو دوستوں اسے دھیمی آنچ پر گرم ہونے کے لیے چھوڑنا ہے، اور جیسے یہ گرم ہو جائے گا تب آپ کو یہاں پر لینا ہے نیم پاؤڈر کو۔ آپ جو ہے یہاں پر دوستوں نیم پاؤڈر لیجیے اور اس کے 2 چمچ آپ کو سرسوں کے تیل میں ڈالنے ہیں۔ آپ یہاں پر 2 چمچ نیم کے پاؤڈر کا ڈالیے اور اسے اچھے سے ملا لیجیے۔ اس کے بعد دوستوں ہم یہاں پر ڈالیں گے ایلوویرا کو۔ آپ جو ہے کٹے ہوئے ایلوویرا کے پیس میں ملا دیجیے، اور آپ کو جو ہے دوستوں سے ہلکی گرم ہونے کے لیے چھوڑ دینا ہے۔ آپ دوستوں سے تب تک پکائیں جب تک یہ ایلوویرا جو ہے اپنا ہلکا رنگ نہ بدل لے، اور اس کے بعد دوستوں آپ اسے چھان لیجیے، اور چھاننے کے بعد یہ جو تیل ہے ہمارے پاس آ چکا ہے۔ اور آخر میں ہم یہاں پر ملائیں گے 2 وٹامن ای کیپسول کو۔ آپ دوستوں 2 وٹامن ای کیپسول لیجیے۔ وائٹامن ای دوستوں ہمارے بالوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے، کیونکہ یہ جو ہے ہمارے ہیئر کو شائن دیتا ہے، ساتھ ہی ساتھ اسے سلکی اسموتھ اور اس کی ہیئر گروتھ کو بڑھاتا ہے۔ آپ یہاں پر 2 وٹامن ای کے کیپسول اس میں ملا دیجیے۔ اب جو ہے ہم نے یہاں پر اس تیل کو بنا لیا ہے، آپ اسے اچھے سے مکس کریں اور یہ جو ہے تیل ہمارا تیار ہے۔ تو چلیے یہ جانتے ہیں کیسے آپ کو اس کا استعمال کرنا ہے۔ یہ جو تیل ہم نے تیار کیا ہے دوستوں یہ بالوں کی لمبائی کو بڑھانے میں بہت ہی فائدہ مند ہے۔ آپ کو اس کا پریوگ بالکل سادھارن تیل کی طرح کرنا ہے۔ جیسے ہم کسی بھی سادھارن تیل کو اپنے بالوں پر لگاتے ہیں، ویسے ہی آپ کو اسے اپنے بالوں پر لگانا ہے۔ آپ اس تیل کو لیجئے اور اس تیل کو اپنے بالوں کی لمبائی کے حساب سے اپنے بالوں پر لگائیے۔ آپ اسے ہلکی مساج سے اس تیل کو اپنے بالوں کی جڑوں تک پہنچائے، جس سے کہ یہ آپ کے بالوں کی لمبائی کو بڑھائے گا۔ آپ اس کی 1 سے 2 منٹ تک اپنے بالوں پر اچھے سے مساج کیجئے، اور مساج کے بعد آپ کو اسے اپنے بالوں پر لگے رہنے دینا ہے۔ آپ دوستوں اس تیل کا پریوگ رات میں کیجئے، کیونکہ رات میں لگانے سے آپ کو اس کے گزب کے ریزلٹ دیکھنے کو ملیں گے۔ اور صبح جو ہے آپ شیمپو سے اپنے بالوں کو دھو لیجئے۔ آپ کو اس کا پریوگ صرف ہفتے میں 2 یا 3 بار کرنا ہے۔ اگر آپ زیادہ بہتر ریزلٹ چاہتے ہیں تو آپ اس کا پریوگ 3 بار کیجئے، اور ہفتے میں 3 بار پریوگ سے ہی آپ دیکھیں گے آپ کے بالوں کی لمبائی پہلے سے زیادہ بڑھنے لگے گی، اور لگاتار اس تیل کے استعمال سے آپ لمبے اور گھنے بال پا سکیں گے۔ آج کی جانکاری بس یہیں تک تھی۔ پسند آئے تو اسے لائک اور دوستوں میں بھی شیئر کیجئے، ساتھ ہی ساتھ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کے ویڈیوز آپ کو ملتے رہے۔ ویڈیو کو دیکھنے کے لیے دھنیہ واد۔